बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दरवेश टीवी के मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह और इंसान के दरमियान राब्ते का ज़रिया अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम थे, लेकिन अल्लाह और अंबिया अलैहिस्सलाम के दरमियान राब्ते का ज़रिया सरदार मलाइका जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे, जो बज़रिया वही अल्लाह ताला के अहकामात व पैगामात को अंबिया इकराम तक पहुँचाते थे। नबूवत का सिलसिला ख़त्म होने के बायस वही का सिलसिला भी ख़त्म हो चुका है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के निहायत बुज़ुर्ग व बरतर फरिश्ते हैं, जिनका मुकाम व मर्तबा दीगर तमाम मलाइका से अफजल है। इमाम सयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फरिश्ते का वजूद अता करदा और मुकर्रर करदा काम के मुताबिक होता है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे मुकर्रर अहकामात और आमाल तमाम गिरोह मलाइक में से सबसे अजीम है, चनाचा उनका वजूद भी तमाम गिरोह मलाइका में सबसे अजीम है। उनके अलावा खुदाए बुजुर्ग व बरतर के दीगर मुकर्रब मलाइका में इज़राइल अलैहिस्सलाम, मिकाईल अलैहिस्सलाम और इसराफील अलैहिस्सलाम के नाम शामिल हैं। हज़रत सईद इब्ने मुसय्यब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई तो उन्होंने फरमाया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, और इकरार किया कि फरिश्तों के पास अपनी कोई ताकत नहीं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त फरमाया, ऐ जिब्राइल, ज़रा ये तो बताओ तुम्हारी उम्र कितनी है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अपनी उम्र का सही अंदाज़ा तो नहीं है, लेकिन इतना याद है कि सारी कायनात के पैदा होने से पहले अल्लाह तबारक व तआला के हिजाबाते अज़मत में से चौथे पर्दे में एक सितारा चमका था, और वो सितारा 70,000 साल के बाद एक मर्तबा चमकता था, और मैंने अपनी ज़िंदगी में वो सितारा 72,000 मर्तबा देखा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ए जिब्राइल, मुझे अपने रब्बे ज़ुल जलाल की इज़्ज़त की कसम, वो चमकने वाला सितारा मैं यानी मोहम्मद ही हूँ। हुज़ूर सरवरे कौनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे मलाइका में से सिर्फ एक पाक रूह यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम के बारे में सुनाने की इजाज़त दी गई, जो कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला के अर्श तले हैं और खुदाए बुजुर्गो बरतर के ताजे हक को उठाए हुए हैं। उनके यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम के कान की लौ और कंधे के दरमियान 700 साल का फासला है। इब्ने खज़ीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, परिंदे की 700 साल की उड़ान का फासला। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जिब्राइल अलैहिस्सलाम ऐन अर्शे मौला तले रिहाइश पजीर हैं। मैंने जिब्राइल को देखा, उसके 600 पर थे और वो तमाम उफ़क़ पर मुहीत था, और अल्लाह बुजुर्गो बरतर के अता करदा तख्त पर बैठा था। उसके तमाम पर फैले हुए थे, और इन परों में से ज़मुर्द, मोती और मरवारी झड़ रहे थे। बारिवायत अहमद हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, उसके परों का रंग सब्ज़ है और पाँव के तलवों का रंग भी सब्ज़ है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बचपन में उस साल देखा जिस साल आपकी वालिदा माजिदा की वफ़ात हुई। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दीगर बच्चों के साथ मशगूल थे कि यकदम एक शख्स आया और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पकड़कर ज़मीन पर गिरा दिया। खौफ और हैबत की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब मौजूद दूसरे बच्चे भाग खड़े हुए। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इस शख्स ने मेरा सीना चीरा और मेरे दिल को अपने हाथ में पकड़ लिया। उसने दिल में से एक चीज़ निकाली और कहा, ये शर का ज़र्रा आपके अंदर था, और इसको निकाल कर फेंक दिया, और मेरे दिल को सोने की तश्तरी में रखकर आबे ज़मज़म से धोया, और फिर मेरा सीना दोबारा सी दिया। जब दूसरे बच्चे अपने वालिदैन के साथ वापस आए
تو میرا سینہ پہلی حالت میں آ چکا تھا۔ اس وقت حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی عمر مبارک 6 سال تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بصورت اصلی پوری زندگی میں صرف 4 مرتبہ دیکھا۔ نمبر 1، اس وقت جب آپ غار حرا میں موجود تھے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے جبرائیل، مجھ کو اپنی اصل شکل دکھلاؤ۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اصل شکل دکھلائی۔ دوسرے معراج میں یعنی سدرۃ المنتہا پر، تیسرے مکہ کے مقام جیاد پر، اور یہ واقعہ زمانہ نبوت کے قریب پیش آیا۔ چوتھے اس وقت جب آپ کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا تھا کہ میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصل صورت میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اول تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع کیا کہ تم دیکھ نہ سکو گے۔ انہوں نے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دکھا دیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بیٹھ جاؤ۔ وہ بیٹھ گئے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کعبہ پر اترے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نگاہ اٹھاؤ۔ انہوں نے نگاہ اٹھا کر دیکھا، حضرت جبرائیل علیہ السلام کا جسم مانند زبرجد احزر یعنی زمرد سبز چمکتے ہوئے کہ تھا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تاب نہ لا کر غش کھا کر گر گئے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی جنت سے بے دخلی کے ساتھ ہی خدائے پاک نے آدم علیہ السلام سے بلا واسطہ کلام بند کر دیا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے بالواسطہ کلام شروع کر دیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی وفات ہوئی تو اس وقت تک تدفین کا تصور موجود نہ تھا، کیونکہ بنی نوع انسان میں تب تک کوئی موت سے ہم آگوش نہ ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے تب حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ فرشتوں کی ایک جماعت بھیجی، جنہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کے جسد خاکی کو غسل دیا، کفن میں لپیٹا اور تدفین کی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کا بنی نوع انسان سے واسطہ حضرت آدم علیہ السلام سے قائم ہوا۔ صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب حضرت بی بی ہاجرہ صفا اور مروہ کے بے آب و گیا پتھریلی پہاڑیوں کے درمیان حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اٹھائے دوڑ رہی تھیں اور مدد کے لیے ادھر ادھر دیکھ رہی تھیں اور وہاں کوئی موجود نہ تھا، تب انہوں نے اچانک آواز سنی اور کہا، جو بھی ہے سامنے آئے اور جو بھلائی ہے وہ پیش کرو۔ تب اچانک حضرت جبرائیل علیہ السلام سامنے آئے۔ انہوں نے اپنی ایڑی زمین پر ماری اور پانی زمین سے فواروں کی طرح ابل پڑا۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا، اللہ اسماعیل علیہ السلام کی ماں پر رحم فرمائے، اگر وہ پانی کے گرد حصار نہ لگاتی تو زمزم کا پانی زمین کے کونے کونے کو چھو لیتا۔ آج کروڑوں مسلمان آب زمزم سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ معجزہ آب زمزم رواں دواں ہے۔ یہ 8 × 3 کا کنواں ہے اور مستند ریسرچ کے مطابق یہ 8000 لیٹر فی سیکنڈ کے حساب سے پانی مہیا کرتا ہے، جو کہ ایک دن میں 69 کروڑ لیٹر پانی بنتا ہے، جو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پاؤں کی ایڑی کی چوٹ زمین پر لگنے پر بحکم خداوندی وجود میں آیا۔ روایت ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل کر چکے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، اے اللہ ہمیں مناسک حج بھی سکھا دیجئے۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کے متعلق فرمایا، اللہ رب العرش نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ قدم با قدم مناسک حج ادا کیے۔ جمرات کے مقام پر شیطان نے برگلانے کی کوشش کی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ہی بحکم خدا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو شیطان کو کنکر مارنے کی ہدایت فرمائی۔ آج تمام مسلمان اس عمل کی تجدید مناسک حج کے دوران کرتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو جب ان کے بھائیوں نے حسد کے سبب کنویں میں پھینکا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ہی حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے ہاتھوں پر لیا اور کنویں کی تہہ میں گرنے اور چوٹ لگنے سے بچایا۔ روایت ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کی تمام نافرمان قوم اور ان کا عظیم شہر
جبرائیل علیہ السلام کے پروں میں سے صرف ایک پر کی نوک لگنے سے تباہ و برباد ہو گئے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے تمام شہر اپنے ایک پر کی نوک پر اٹھایا اور بحکم خدا تعالیٰ الٹا کر فنا کر دیا اور تمام قوم ہلاک ہو گئی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ذات پر کامل یقین رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔